नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता आयुन व क़ाल तआला फ़ी मक़ामिन आख़िर व अस्लिह ली फ़ी ज़ुर्रिय्यती इन्नी तुब्तु इलैका व इन्नी मिनल मुस्लिमीन सदक़्ता या रब्बल आलमीन। इंतहाई वाजिबुल एहतराम मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख और सुन रहे हैं हैप्पी लाइफ चैनल और मैं हूँ आपका मेज़बान मौलाना मुफ्ती सैयद उबैदुल्लाह शाह। प्यारे सामीन और नाज़रीन, अल्लाह ताला से उम्मीद करता हूँ कि आप खैर वाफ़ियत से होंगे और अल्लाह ताला से ही दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला आपको प्यार और मोहब्बत वाली, सेहत और सलामती वाली और पाकीज़ा ज़िंदगी नसीब फरमाए और अल्लाह तबारक व ताला आपकी तमाम माली उलझनों को और तमाम परेशानियों को अपने फ़ज़ल व करम से दूर फरमाए, आमीन। प्यारे सामीन व नाज़रीन, वीडियोज़ का ये सिलसिला आपके मसाइल और उनका हल जारी है। इस सिलसिले में बहुत ही बेहतरीन वीडियो में बनाकर आपके सामने पेश कर चुका हूँ और बिलखुसूस बच्चों के हवाले से, ज़िद्दी बच्चों के हवाले से, बच्चों के रोने के हवाले से, मेहमानों के सामने तंग करने के हवाले से इससे कबल में एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो और उसमें एक ख़ास किस्म का अमल और वजीफ़ा आपको बता चुका हूँ। अगर आपने वो हमारी वीडियो या इसके अलावा दूसरी अहम वीडियोज़ नहीं देखी तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उन सब का लिंक है, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं। प्यारे सामीन व नाज़रीन, आज की वीडियो में आपको मुख्तसरन कोई 7 या 8 ऐसे टिप और ऐसी बातें बताऊंगा जिन पर अमल करके आप बग़ैर मारे, बग़ैर पीटे, बग़ैर गुस्से किए हुए अपने बच्चों का रवैया चेंज कर सकते हैं, अपने बच्चों की आदत चेंज कर सकते हैं, आदत तब्दील कर सकते हैं। अगर आप मेरी इन बातों पर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह कुछ दिनों के बाद आपके बच्चों की आदत और अखलाक और आपके बच्चों का रवैया अल्हम्दुलिल्लाह चेंज होना शुरू हो जाएगा। और बारहा हर वीडियो के शुरू में हम आपसे यही गुजारिश करते हैं कि आपको वज़ाइफ से, आमाल से तब 100% फ़ायदा हासिल होगा और आप उलझनों और परेशानियों से तब निकलेंगे जब आप रिज़्क़ हलाल के साथ 5 वक्ती नमाज का 100% अहतमाम करेंगे, 100% नमाजी बनेंगे। और नमाज के अहतमाम के साथ, नमाज की पाबंदी के साथ साथ आप अपने गफ़ूर और रहीम से, अपने मालिक व खालिक से अपने लिए और अपने बच्चों के लिए अहतमाम के साथ दुआ मांगें और वक्तन फ़वक्तन अपनी तौफ़ीक के मुताबिक सदका खैरात देते रहें। इन चीज़ों के बहुत ही अच्छे असरात आपकी और आपके बच्चों की ज़िंदगी पर और उनकी सेहत पर पड़ते हैं। प्यारे सामीन व नाज़रीन, आए अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। इससे कबल अगर आपने हमारा ये चैनल हैप्पी लाइफ सब्सक्राइब किया हुआ है तो हम आपके बेहद मशकूर और आपके लिए दुआगो हैं। और अगर पहली मरतबा आप हमारे चैनल की वीडियो देख और सुन रहे हैं तो वीडियो के नीचे रेड सुर्ख करके सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कर लेने के बाद बेल आइकान के बटन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी तमाम वीडियोज़ आपको बर वक्त मिल सकें। तो आज मैं आपको 7-8 ऐसी अहम बातें, ऐसे नुकात और ऐसे टिप बताने लगा हूँ जिन पर अमल करके बग़ैर गुस्से किए हुए, बग़ैर मारे आप अपने बच्चों की आदत, अपने बच्चों का रवैया चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले जो आपने काम करना है बच्चों का रवैया और उनकी आदत चेंज करने में और उन्हें बात समझने और बात मानने का आदी बनाने में, सबसे पहले जो काम करना है कि आप बच्चों को हरगिज़ गुस्सा मत करें। माहिर नफ्सियात और डॉक्टर ये कहते हैं 80 से 90% बच्चे अपने वालिदैन और अपने बड़े बहन भाइयों के गुस्से की वजह से नफ्सियात और चड़चड़ेपन का शिकार हो जाते हैं और कुछ दिनों के बाद वो ऐसे चड़चड़े बन जाते हैं, ऐसे ज़िद्दी बन जाते हैं कि वो कोई भी बात मानने को तैयार नहीं होते, बल्कि उनकी कोशिश ये होती है कि अपनी बात पर बात मनवाएं, ज़िद पर ज़िद करें। जब आप गुस्सा करेंगे और गुस्से में आप पूरी ज़िंदगी के किसी के एहसानात का बेड़ा गर्क कर देते हैं तो ये मासूम कलियाँ होती हैं, मासूम बच्चे होते हैं। तो जब इन्हें भी गुस्सा आता है तो ये अंदर पी जाते हैं। जब पी जाते हैं तो उसका समरा और नतीजा नफ्सियात की सूरत में और चड़चड़ापन की सूरत में आपके सामने ज़ाहिर होगा। लिहाजा पहली बात यह है कि आप अपने बच्चों को कोई भी बात मनवाने में हरगिज़ गुस्सा मत करें। नंबर 2, अगर आप अपने बच्चे का रवैया चेंज करना चाहते हैं और आदत चेंज करना चाहते हैं तो तनकीद को छोड़कर बच्चों की तारीफ़ करना शुरू कर दें। जब बच्चा अच्छा काम करे या बच्चे से कोई गलती भी हो जाए तो बर वक्त तारीफ़ी कलमात कहते हुए उसको समझाएं। आप तनकीद हरगिज़ मत करें।
نمبر 3، آپ اپنے گھر میں سزا اور پنشمنٹ کا ایک قانون بنائیں، ایک قاعدہ بنائیں۔ جو بچہ وقت پر کام نہیں کرے گا، جو بچہ برے الفاظ بولے گا، گالم گلوچ کرے گا، تو اس کو یہ سزا ملے گی۔ اس طرح کرنے سے بچے احتیاط کریں گے کہ ہم نے اگر کام نہ کیا، ہوم ورک نہ کیا، ہم نے کسی کو برا بھلا کہا تو ہمیں والدین کی طرف سے سزا مل سکتی ہے۔ تو لہٰذا آپ سزا اور پنشمنٹ کا باقاعدہ ایک قانون بنائیں، ایک دستور بنائیں۔ نمبر 4، دن بھر کی تمام مصروفیات کی بچے سے ڈیٹیل پوچھیں کہ بیٹا آپ نے دن بھر میں کیا کیا کام کیے، اور جو کرنے تھے وہ کیے، اور جو نہیں کرنے تھے وہ آپ نے کیے ہیں یا نہیں کیے ہیں۔ آپ نے یہ بہت اچھے کام کیے، اور بیٹا آپ نے یہ کام نہیں کرنے چاہیے تھے، اس کے آپ کی صحت پر، آپ کی زندگی پر اچھے اثرات مرتب نہیں ہوتے۔ چوتھے نمبر پر آپ بچے سے دن بھر کی مصروفیات کے بارے میں پوچھیں۔ نمبر 5، جب بچہ کسی وجہ سے رو رہا ہو اور کسی کام کے کرنے پہ ضد کر رہا ہو تو اس وقت بچے کو ہرگز لیکچر مت دیں۔ اس وقت بچے کو سرسری سمجھانے کے بعد آپ ہٹ جائیں۔ جب بچہ نارملی ہو جائے، آپ کا موڈ خوشگوار ہو جائے، تو پیار اور محبت سے بچے کو سمجھائیں کہ بیٹا ایسا کام نہیں کرتے، یہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہے۔ اگر آپ ایسا کام کریں گے اور اس طرح کریں گے تو میں آپ کو گفٹ دوں گا، آپ کو یہ انعام دوں گا۔ لہذا ضد کرتے وقت اور روتے وقت بچے کو ہرگز لیکچر مت دیں، ہرگز مت سمجھائیں۔ نمبر 6، بچے کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو نظر انداز کر دیں، اور بچہ جب ایک مرتبہ غلطی کر جائے اس کو بار بار ہرگز مت، اور جب بچہ کوئی غلطی کر بھی جائے تو اس کو اس کے سامنے بار بار مت دہرائیں، اس کو نظر انداز کر دیں۔ نمبر 7، بچوں سے اکثر و بیشتر غلطیاں ہو جاتی ہیں، برتن ٹوٹ جاتے ہیں، گلاس ٹوٹ جاتے ہیں، کپ ٹوٹ جاتے ہیں۔ ایک تو ان کو بار بار مت دہرائیں، دوسرا بچے کو کسی مہمان کے سامنے، کسی بھی اجنبی کے سامنے ہرگز مت ڈانٹیں، ہرگز اس پر غصہ مت کریں۔ اس طرح بار بار کرنے سے آپ کا بچہ ڈھیٹ بن جائے گا، اور جب بچہ ڈھیٹ بن جاتا ہے اس کے بعد آپ اس کو بھلے جتنا ماریں، جتنا بھی سمجھائیں، اس کا رویہ اور اس کی عادات کبھی چینج نہیں ہوتی۔ لہٰذا 7ویں نمبر پر آپ نے بچے کو کسی کے سامنے بھی غصہ نہیں کرنا، اور کسی کے سامنے بچے کو مارنا نہیں۔ جب گھر میں بچہ بالکل الگ ہو تو اس وقت آپ پیار اور محبت کے ساتھ بچے کو سمجھائیں کہ بیٹا آپ نے یہ کام کرنا ہے اور یہ کام نہیں کرنا، یہ کام کریں گے تو میں آپ کو انعام دوں گا، آپ کی تعریف کروں گا، آپ کو پارک ہم لے کر جائیں گے۔ نمبر 8 اور سب سے اہم بات، آپ اپنے موبائل فون کی طرح اپنے لیپ ٹاپ، آئی پیڈ اور کمپیوٹر سے بھی زیادہ آپ اپنے بچوں کو ٹائم دیں، بچوں کے ساتھ گل مل جائیں، بچوں کے ساتھ گپ شپ کریں، بچوں کے ساتھ ان کے بچوں کے جو کھلونے ہیں بچوں سے لے کر ان کے ساتھ کچھ دیر کے لیے کھیلیں، ان کو سٹوریاں اور اسلامی کہانیاں سنائیں۔ اس طرح کرنے سے بچے بے حد خوش ہوتے ہیں، اور بچے آپ کے بالکل قریب ہوتے ہیں، اور بچے آپ کی ہر بات ماننے کو تیار ہو جاتے ہیں۔ اس ضمن میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ سناؤں کہ ایک ٹیچر اور استاد باری باری بچوں سے یہ پوچھ رہا تھا کہ بیٹے آپ بڑے ہو کر کیا بنیں گے؟ ہر بچہ کہتا ہے کہ میں ڈاکٹر بنوں گا، میں ٹیچر بنوں گا، میں پائلٹ بنوں گا، میں انجینئر بنوں گا۔ اس دوران ایک چھوٹی سی بچی آئی اور وہ رونے شروع ہو گئی کہ میں موبائل بنوں گی۔ ٹیچر اور استاد بڑا حیران ہوا کہ بیٹی آپ کیسے موبائل بنو گی؟ تو وہ بچی نے بڑا عجیب و غریب جواب دیا کہ جب میں اسکول سے گھر جاتی ہوں، میں اپنے والدین کو دیکھتی ہوں، میں اپنے بڑے بہن بھائیوں کو دیکھتی ہوں، تو ہر وقت وہ اپنے موبائل میں مصروف رہتے ہیں، ان کے ہاتھوں میں اپنا موبائل ہی پکڑا ہوتا ہے، وہ ہم سے بات بھی نہیں کرتے، تو اپنے موبائل ہی میں مصروف ہوتے ہیں۔ تو اس وجہ سے میں کہتی ہوں کاش کہ میں موبائل بن جاؤں تاکہ میں اپنی امی کے ہاتھوں میں رہوں، میری ماں مجھے پیار اور محبت سے دیکھے اور بار بار دیکھے اور دیر تک دیکھتی رہے۔ آپ ذرا سوچیں کہ ایک بچی، اور یہ حقیقت میں ایک واقعہ ہے، اور مولانا طارق جمیل صاحب نے بھی یہ واقعہ کئی بار سنایا ہے۔ تو لہٰذا کہنے کا مقصد یہ ہے، یہ واقعہ سنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں کو ٹائم دیں، ان کے ساتھ باتیں کریں، ان سے گپ شپ کریں، انہیں اسٹوریاں سنائیں۔ اگر آپ ان 8 باتوں پر عمل کریں گے اور ان 8 باتوں پر عمل کر کے اپنے بچوں کو سمجھائیں گے تو کچھ دنوں کی بات ہے آپ اپنے بچوں کا رویہ اور اپنے بچوں کی عادات چینج ہوتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ اور آخر میں پھر گزارش کروں، رزق حلال کے ساتھ نماز کے ذریعے اپنے اللہ سے تعلق مضبوط قائم کریں، اور نماز کے بعد
اپنے بچوں کے لیے اہتمام کے ساتھ دعا مانگیں۔ انشاءاللہ جب آپ ان 7 باتوں پر بھی عمل کریں گے اور نماز کے بعد اہتمام سے اپنے بچوں کے لیے دعا کریں گے تو کچھ دنوں میں آپ اپنی آنکھوں سے اس کا ثمرہ دیکھیں گے، آپ کے بچے پہلے کیسے تھے اور بعد میں کیسے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے اور اپنے بچوں کا خیال رکھیے اور نماز کے بعد ان کے لیے دعا کیجیے۔ ہم نئے پیغام اور نئے ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضری دیں گے۔ اللہ حافظ۔